I am a cruel father. It was not my intention to kill her. ये अल्फाज थे सारा शरीफ के फादर के। इरफान शरीफ और उसकी बीवी जिसका नाम बिनिश बतूल है, उन दोनों को सज़ा हो चुकी है। उस बच्ची का क्या कसूर था जो उसको इस बेदर्दी से मारा गया, सिर्फ इसलिए कि उसका बाप एक सैडिस्ट था। उस मासूम सी बच्ची के साथ जो हुआ वो हम मरते दम तक नहीं भूलेंगे। उसके जिस्म पे 71 फ्रेश इंजरीज थी, बेड से, चेयर की रॉड से, इलेक्ट्रिक आयरन से और न जाने किस किस चीज़ से उसको टॉर्चर किया गया। जज जब ये बात कर रहे थे तो उनकी आवाज़ कपकपा रही थी। बात मैं करूंगी सारा शरीफ की, एक मासूम फूल जैसी बच्ची जिसकी मुस्कुराहट के पीछे बेइंतहा गम, बहुत सा टॉर्चर और बहुत सी आजमाइशें थीं। ये बच्ची 6 साल की उम्र से एक सैडिस्ट बाप से पिट रही थी, टॉर्चर हो रही थी, और साथ साथ इन सारे मामलात में इसकी सुतीली माँ जिसका नाम बिनिश बतूल है और उम्र 30 साल है, वो इन सारी चीज़ों में शरीक थी उसके बाप के साथ जिसका नाम इरफान शरीफ है और उसकी उम्र 43 ईयर्स है। लास्ट ईयर 10 अगस्त वाले दिन इस्लामाबाद एयरपोर्ट से कॉल जाती है पुलिस को। सरे, लंदन में एक इलाका है सरे, वहाँ पे पुलिस स्टेशन पे कॉल आती है इस्लामाबाद एयरपोर्ट से सारा के वालिद की, और वो पुलिस को ये कहते हैं कि आई हैव किल्ड माई डॉटर, आई एम अ क्रूल फादर एंड आई बीट माई डॉटर सो मच बट इट वॉज नॉट माई इंटेंशन टू किल हर। ठीक है, मारता था, क्रूल था, और लेकिन मेरी इंटेंशन नहीं थी कि मैं उसको जान से मार दूं। लेकिन जिस टॉर्चर से उसको गुजारा गया, यू नो, तो उसमें बचना तो नामुमकिन था किसी भी इंसान के लिए, और वो तो एक मासूम सी बच्ची थी। ये कॉल आती है, रोते हुए ये शख्स जो है ये कॉल करता है फरार होने के बाद इंग्लैंड से, पाकिस्तान पहुंच के इस्लामाबाद एयरपोर्ट से। सारा की जो सफरिंग्स हैं वो अनइमेजिनेबल सफरिंग्स हैं, उनको एक्सप्लेन नहीं किया जाता। यू नो, शी वाज फोर्स्ड टू एंड्योर सो मच पेन, सो मच टॉर्चर कि जिसको लफ्ज़ों में नहीं बयान कर सकते, आपकी रूह कांप जाती है। मेरे लिए ये स्टोरी शेयर करना बहुत मुश्किल है और बहुत हिम्मत और हौसला चाहिए इसके बारे में बात करते हुए, क्योंकि जब आप सोचते हैं तो आपको समझ नहीं आता कि कैसे कोई बाप अपनी ही औलाद के साथ इतना बुरा कर सकता है। इसका जो ये बाप है इरफान शरीफ, ये एक सैडिस्ट है। अब जो सैडिस्ट होते हैं उनको यूजली सेक्सुअल वे में भी देखा जाता है, लेकिन अदरवाइज जो सैडिस्ट होते हैं वो इंजॉय करते हैं अगले को तकलीफ पहुंचा के, अगले को मार पीट के, यू नो, इसमें उनको प्लेजर मिलता है। तो इसका जो बाप था वो भी, आई थिंक, उसको प्लेजर मिलता था, बल्कि पुलिस का यही कहना है कि ही इज अ सैडिस्ट। अच्छा, इस मासूम फरिश्ते को, जिसको गाना पसंद था, जिसको डांस करना अच्छा लगता था, यू नो, जो बहुत प्यारी बच्ची थी, इस पे ये जुल्म सतम कब शुरू हुआ? जब ये 6 साल की थी। 6 साल की उम्र से लेके 10 साल की उम्र तक इसको मारा पीटा गया और टॉर्चर किया गया तरह तरह से। ये एक कैंपेन ऑफ वायलेंस थी जिसमें सारा को वायलेंस सहना पड़ा, टॉर्चर सहना पड़ा, स्ट्रेस सहना पड़ा, सैडनेस देखी उसने, किस किस तरह से उसको टॉर्चर किया गया वो लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। जब सारा शरीफ का बाप पुलिस को कॉल करता है तो पुलिस जाती है घर पे जहाँ पे वो अकेली होती है, और जब उसको देखती है उसकी लाश को, तो उसके बाद पोस्टमार्टम होता है तो उसमें पता चलता है कि बच्ची के जिस्म पे जो सिर्फ फ्रेश इंजरीज थी वो 71 थी, और उसकी 25 हड्डियाँ जिस्म की टूटी हुई थी। 25 हड्डियाँ कम अज़ कम। इट इज़ सो डिफ़िकल्ट फॉर मी टू टॉक अबाउट दिस, बट जब तक हम बात नहीं करेंगे इन चीज़ों के बारे में तो ये चीज़ें कैसे कम होंगी। सारा को
ایک ہائی چیئر کے میٹل راڈ سے، جو اس کا چیئر کا جو پاؤں ہوتا ہے اس سے، میٹل راڈ سے اس کی جو ستیلی ماں تھی اس کی گود میں وہ پڑی ہوئی تھی، اور باپ اس سے اس کو ہٹ کرتا ہے پیٹ میں، اور جب وہ انکانشیس ہوتی ہے اس کو طرح طرح سے ٹارچر کیا جاتا ہے، اس کو الیکٹرک آئرن سے مارا جاتا ہے، جو اس کے جسم پہ نشانات ملے الیکٹرک آئرن سے اس کو جلایا جاتا ہے، اس کو بوائلنگ واٹر سے جلایا جاتا ہے، اس کو چبایا جاتا ہے کیونکہ اس کے جسم پہ دانتوں کے نشان تھے، حتیٰ کہ سارا کو ایک بیگ میں ہول کر کے اس کو مار پیٹ کے اس کے اندر ڈال دیا جاتا ہے، اور نیپی پہنا دی جاتی ہے، پیمپر، تاکہ اس کو واش روم نہ جانا پڑے، وہ واش روم نہ یوز کرے، اور اس کو پھینک دیا جاتا ہے۔ اس قسم کے ٹارچر سے سارا گزرتی ہے، لیکن اس بچی کے چہرے پہ مسکراہٹ دیکھیں، اس بچی کی مسکراہٹ دیکھیں، اس بچی کے چہرے پہ نور دیکھیں۔ وہ اتنی پیاری بچی تھی جس کو شوق تھا گانے کا، ناچنے کا، اس کے کچھ خواب ہوں گے، لیکن وہ 6 سال کی عمر سے ٹارچر ہو رہی تھی، اس نے کسی کو نہیں بتایا۔ شاید اس کو لگتا ہوگا کہ یہ میری زندگی کا حصہ ہے۔ اس کے باپ کی شکل دیکھیں، اس کے باپ کی شکل پہ کتنی نحوست ہے، اس شیطان کی شکل پہ۔ اب ہم آ جاتے ہیں، کیونکہ بات بہت لمبی ہو جائے گی، جو اس پہ ظلم و ستم ہوئے، جس طرح سے اس کو ٹارچر کیا، اس کے بارے میں اگر میں نے مزید بات کی تو شاید میں رو پڑوں۔ اب عرفان شریف اور اس کی بیوی بینش بتول کو لائف ٹائم جو ہے پریزن میں گزارنی پڑے گی، اور ساتھ ساتھ جو اس بچی کا انکل تھا جس کی عمر 29 سال ہے، فیصل ملک اس کا نام ہے، اس کو بھی 16 سال کی سزا ہوئی ہے، کیونکہ اس نے بھی یہ سب کچھ ہونے دیا اور ان کو نہیں روکا۔ اور یہ ایک کیمپین آف وائلنس تھی، یہ ایک کیمپین آف ابیوز تھا، اور کوئی بھی بچہ یہ ڈیزرو نہیں کرتا کہ اس کے ساتھ ایسا ہو۔ میں آپ کو بتاؤں، یہ جو جج تھے جان کیوناک، انہوں نے جب سینٹینس سنایا تو انہوں نے یہی کہا کہ سارا کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا وہ ایک ایکسٹریم کرولٹی تھی، اور انہوں نے یہ بھی کہا سارا کے بارے میں کہ سارا واز اے بیوٹیفل گرل ود اے بیوٹیفل پرسنالٹی، اے گرل ود اے پرسنالٹی، اینڈ ہی واز ویری سیڈ جب انہوں نے یہ سینٹینس سنایا۔ اور ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ اس کے والدین کو جب یہ 10 ہفتے کا ٹرائل ہوا اور سارا کچھ، اور جب انہوں نے ایکسیپٹ کی ساری چیزیں، اور when they found guilty، ان کو کسی قسم کی کوئی شرمندگی نہیں تھی، کسی قسم کی کوئی شرمندگی نہیں تھی، ان کے چہرے پہ ایک وہ دکھ ہوتی ہے، ایک ندامت ہوتی ہے، کچھ بھی اس قسم کا نہیں تھا۔ اور جج کا یہ بھی کہنا تھا، انہوں نے سارا کو اس طرح سے ٹریٹ کیا جیسے کہ سارا ورتھ لیس تھی۔ اور پھر یہاں پہ یہی بات کروں گی کہ کہاں لوگ دنیا میں بچوں سے محروم ہیں، اولاد نہیں ہے، اور وہ ترس رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں بچے ہو جائیں یا پھر ہم اڈاپٹ کر لیں، اور یہاں پہ اتنی پیاری سی جان کو جان سے مار دیا گیا ٹارچر کر کر کے۔ مارنا تو ایک چیز ہوتی ہے، لیکن 6 سال کی عمر سے لے کے 10 سال کی عمر تک اس کو جس ٹارچر سے گزارا گیا وہ ناقابل بیان ہے، وہ ناقابل بیان ہے۔ ہم تو صرف الفاظ ہیں نا، ہم تو بول دیتے ہیں، لیکن اس کو سوچا نہیں جا سکتا، اس کو سوچ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ اس معصوم بچی کا کیا قصور تھا کہ اس کو اتنا ٹارچر کیا گیا۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ جب یہ جو جج ہیں جان کیوناک، جب یہ ساری باتیں شیئر کر رہے تھے تو ان کی آواز جو ہے نا، اٹ واز شیکنگ، اٹ واز لٹرلی شیکنگ۔ مطلب آپ سوچیں، ایک جج ہے، وہ اتنے سارے کیسز دیکھتا ہے، بڑے بڑے کیسز ہوتے ہیں دنیا بھر میں، انگلینڈ میں بھی، لیکن جب اس کیس کے بارے میں جب وہ بات کر رہا تھا تو his voice was literally shaking، کیونکہ اس کا یہی کہنا تھا کہ جو اسٹریس اور پین اور ٹراما جو کاز کیا گیا اس ننھی سی جان کو، وہ ناقابل بیان ہے۔ تو یہ سارا کا کیس تھا لاسٹ ایئر اگست 10 سے لے کے آج جا کے کل اس کا فیصلہ ہوا، اور فیصلہ تو ہو گیا، لیکن یہ بے دردی، یہ ظلم، یہ کب ختم ہوگا؟ چائلڈ ابیوز یہ کب ختم ہوگا؟ اس کے حوالے سے ہمیں بچوں کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے، اس کے حوالے سے ہمیں آواز اٹھانی چاہیے۔ خدا را اس کے بارے میں آواز اٹھائیں، اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں،
اور جب تک ہم آواز نہیں اٹھائیں گے تب تک بہتری نہیں آئے گی. یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم ایسے معاملات پہ بات کریں زیادہ سے زیادہ. اور یہ اپڈیٹ تھی اس کیس کے حوالے سے. اور اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر دیجئے اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیجئے. شکریہ.